أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. ان سب رسولوں میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، ان میں سے بعض سے اللہ نے کلام فرمایا اور بعض کو بے شمار درجوں کی بلندی عطا فرمائی، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح نشانیاں دی، اور ہم نے روح القدس جبرائیل سے اس کی مدد فرمائی، اور اگر اللہ چاہتا تو ان کے بعد والے واضح نشانیاں آنے کے بعد آپس میں قتال نہ کرتے، لیکن انہوں نے اختلاف کیا، سو ان میں سے کوئی ایمان لے آیا اور کسی نے کفر کیا، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ آپس میں قتال نہ کرتے، لیکن اللہ وہی کرتا ہے جس کا وہ ارادہ فرماتا ہے. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. أي إيمان والو، ان چیزوں میں سے خرچ کرو جو ہم نے تم کو عطا کی ہیں، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی، نہ کافروں کی کسی سے دوستی ہوگی، اور نہ کفار کے لیے شفاعت ہوگی، اور کفار ہی ظالم ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللہ اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، وہ زندہ جاوید ہے اور دوسروں کو قائم کرنے والا ہے، اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب اسی کی ملکیت ہے، کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کی بارگاہ میں شفاعت کرے، وہ جانتا ہے جو ان لوگوں کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اور اس کے علم سے وہ لوگ کسی چیز کو حاصل نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہے، اس کی کرسی حکومت آسمانوں اور زمینوں کو محیط ہے، اور ان کی حفاظت اس کو تھکاتی نہیں ہے، اور وہی بہت بلند بڑی عظمت والا ہے. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروة الوثقی
لا انفصام لها والله سميع عليم. دین میں جبر نہیں ہے، بے شک ہدایت گمراہی سے خوب واضح ہو چکی ہے، سو جو شخص طاغوت سے کفر کر کے اللہ پر ایمان لے آیا تو اس نے ایسا مضبوط دستہ پکڑ لیا جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں ہے، اور اللہ خوب سننے والا بہت جاننے والا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاء اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. اللہ ایمان والوں کا مددگار ہے، انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نکالتا ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے دوست شیطان ہیں، وہ ان کو روشنی سے اندھیروں کی طرف نکالتے ہیں، وہ دوزخی لوگ ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. اے محبوب، کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے ابراہیم سے ان کے رب کے متعلق جھگڑا کیا؟ کیونکہ اللہ نے اس کو سلطنت دی تھی، جب ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، اس نے کہا میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں، ابراہیم نے کہا بے شک اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو اس کو مغرب سے لے آ، تو کافر حیران اور لاجواب ہو گیا، اور اللہ ظلم کرنے والوں کو ہدایت نہیں دیتا. او کالذی مر علی قرية وهی خاوية علی عروشها قال انا یحیی هذه اللہ بعد موتها فأماته اللہ مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. یا اس شخص کی طرح جو ایک بستی پر گزرا، دراں حال یہ کہ وہ بستی اپنی چھتوں پر گری ہوئی تھی، اس نے تعجب سے کہا اللہ اس بستی والوں کو مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا، تو اللہ نے 100 برس تک اس پر موت طاری کر دی، پھر اس کو زندہ کر کے اٹھایا، فرمایا تم نے کتنی مدت قیام کیا؟ اس نے کہا تمام دن یا دن کا کچھ حصہ. اللہ نے فرمایا بلکہ تم 100 سال تک ٹھہرے رہے، پس تم اپنے کھانے اور پینے کی چیزوں کو دیکھو جو اب تک سڑی بدبودار نہیں، اور اپنے گدھے کو دیکھو، اور تاکہ ہم تمہیں اپنی قدرت کی نشانی بنائیں، اور ان ہڈیوں کی طرف دیکھو ہم کس طرح ان کو ملا کر جوڑتے ہیں، پھر انہیں گوشت پہناتے ہیں،
फिर जब इन पर मौत के बाद जिंदा होना मुनकशिफ हो गया तो उन्होंने कहा, मैं यकीन रखता हूँ कि बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ وَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِنْهُنَّ جُزْءًا ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم। और याद कीजिए जब इब्राहिम ने कहा, ऐ मेरे रब मुझे दिखा तू मुर्दों को किस तरह जिंदा करेगा। अल्लाह ने फरमाया, क्या आपको यकीन नहीं? अर्ज किया, क्यों नहीं, मगर ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए। फरमाया, चार परिंदे लें और उनको खुद से मानूस कर लें, फिर उनको ज़िबह करके उनके जिस्म का एक एक टुकड़ा हर पहाड़ पर रख दीजिए, फिर उन्हें बुलाइए, वो आपके पास दौड़ते हुए आ जाएंगे। और यकीन रखिए अल्लाह बहुत गालिब बड़ी हिकमत वाला है। مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم। जो लोग अल्लाह की राह में अपने मालों को खर्च करते हैं उनकी मिसाल उस दाने की तरह है जिसने सात ऐसे खोशे उगाए कि हर खोशे में 700 दाने हैं, और अल्लाह जिसके लिए चाहे उनको दुगना कर देता है, और अल्लाह बड़ी वुसत वाला बहुत इल्म वाला है। الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। जो लोग अल्लाह की राह में अपने माल खर्च करते हैं फिर जो कुछ खर्च करें उस पर ना एहसान जताते हैं ना तकलीफ पहुंचाते हैं, उनके लिए उनके रब के पास उनका अजर है, और ना उन पर कुछ खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। लोगों से अच्छी बात कहना और दरगुजर करना उस सदक़े से बेहतर है जिसके बाद तकलीफ पहुँचे, और अल्लाह बेनियाज और बहुत बुर्दबार है। يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُبْطِلُوا صَدَقَاتِكُمْ بِالْمَنِّ وَالْأَذَى كَالَّذِي يُنْفِقُ مَالَهُ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين। اي ايمان والو احسان جتا کر और अजियत पहुंचाकर अपने सदकात जाया न करो उस शख्स की तरह जो अपना माल रियाकारी के लिए खर्च करता है
اور وہ اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا، اس کی مثال اس چکنے پتھر کی طرح ہے جس پر کچھ مٹی ہو، پھر اس پر زور کی بارش ہوئی جس نے اس پتھر کو بالکل صاف کر دیا، وہ اپنی کمائی سے کسی چیز پر قدرت نہیں پائیں گے، اور اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا۔ ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ اور جو لوگ اپنے مالوں کو اللہ کی رضا جوئی اور اپنے دلوں کو مضبوط رکھنے کے لیے خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال اونچی زمین پر ایک باغ کی طرح ہے جس پر زوردار بارش ہو تو وہ اپنا پھل دو گنا لائے، پھر اگر اس پر زوردار بارش نہ ہو تو اسے شبنم ہی کافی ہے، اور اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھنے والا ہے۔ أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ لَهُ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون۔ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ اس کا کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو اور اس کے نیچے دریا بہ رہے ہوں، اس کے لیے اس باغ میں ہر قسم کے پھل ہوں اور اس کو بڑھاپا آ جائے اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں، تو اچانک اس باغ میں گرم ہوا کا ایک بگولا آئے جس میں آگ ہو اور وہ باغ جل جائے، اللہ تمہارے لیے اسی طرح آیتیں بیان فرماتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذیه الا واعلموا ان اللہ غنی حمید۔ اے ایمان والو، اللہ کی راہ میں اپنی کمائی سے اچھی چیزوں کو خرچ کرو اور ان چیزوں میں سے خرچ کرو جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے پیدا کی ہیں، اور اللہ کی راہ میں ایسی ناکارہ اور ناقابل استعمال چیز دینے کا قصد نہ کرو جس کو تم خود بھی آنکھیں بند کیے بغیر لینے والے نہیں ہو، اور یقین رکھو کہ اللہ بہت بے نیاز بہت تعریف کیا ہوا ہے۔ الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منه وفضلا واللہ واسع علیم۔ شیطان تم کو تنگ دستی سے ڈراتا ہے اور تم کو بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تم سے اپنی بخشش اور اپنے فضل کا وعدہ فرماتا ہے، اور اللہ بڑی وسعت والا بہت جاننے والا ہے۔
يُؤْتِي الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ وہ جسے چاہے حکمت عطا فرماتا ہے اور جسے حکمت دی گئی تو بے شک اسے خیر کثیر دی گئی اور صرف عقل والے ہی نصیحت قبول کرتے ہیں۔ وما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن اللہ يعلم وما للظالمين من انصار۔ اور تم جو کچھ خرچ کرتے ہو اور تم جو بھی نذر مانتے ہو تو بے شک اللہ اس کو جانتا ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ ان تبدوا الصدقات فنعما هي وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ۔ اگر تم اعلانیہ صدقات دو تو وہ کیا ہی خوب ہے، اور اگر تم ان کو مخفی رکھو اور فقراء کو دو تو وہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے، اور یہ صدقہ کرنا تمہارے کچھ گناہوں کو مٹا دے گا اور تمہارے سب کاموں سے اللہ خبر رکھنے والا ہے۔ لیس علیک ہداہم ولیکن اللہ یہدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلأنفسکم وما إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون۔ اے رسول مکرم، انہیں ہدایت یافتہ کرنا آپ کے ذمے نہیں ہے، لیکن اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت یافتہ بنا دیتا ہے، اور تم جو اچھی چیز خرچ کرتے ہو سو وہ تمہارے نفع کے لیے ہے، اور تم صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے ہی خرچ کرتے ہو، اور تم جو اچھی چیزیں اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے ان کا تم کو پورا اجر دیا جائے گا اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون دربا في الأرض يحسبهم الجاهل وأغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم۔ یہ خیرات ان فقراء کا حق ہے جو خود کو اللہ کی راہ میں وقف کیے ہوئے ہیں، جو اس میں شدت اشتغال کی وجہ سے زمین میں سفر کی طاقت نہیں رکھتے، نہ واقف شخص ان کے سوال نہ کرنے کی وجہ سے ان کو خوشحال سمجھتا ہے۔ اے مخاطب، تم ان میں بھوک کے آثار دیکھ کر صورت سے پہچان لوگے، وہ لوگوں سے گڑ گڑا کر سوال نہیں کرتے۔ تم جو اچھی چیز بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو بے شک اللہ اس کو خوب جاننے والا ہے۔